خدائے لم یزل کی حمد و ثنا کے بعد اگر کوئی ذات ایسی ہے جس کی تعریف کی جائے تو وہ مدنی تاجدار، آقائے نامدار، شہنشاہ ذی وقار، ہم غریبوں کے غم گسار، سید ابرار و اغیار، انیس الغریبین، سید المرسلین، ختم النبیین، رحمت للعالمین، مراد المستقین، جان عالمین، جناب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس ہے. رسول مجتبیٰ کہیے، محمد مصطفیٰ کہیے، رسول مجتبیٰ کہیے، محمد مصطفیٰ کہیے. خدا کے بعد بس وہ ہیں، پھر اس کے بعد کیا کہیے. شریعت کا ہے یہ اصرار، خاتم الانبیاء کہیے. شریعت کا ہے یہ اصرار، ختم الانبیاء کہیے. محبت کا تقاضا ہے کہ محبوب خدا کہیے. اب میں نعت رسول مقبول کے لیے جناب اختر بشیر صاحب کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ دلوں کو نعت رسول مقبول سے مستفید فرمائیں. اختر بشیر صاحب. صلی علی نبینا، صلی علی محمد. آٹا تیرے ہوتے جنم لیا ہوتا، آقا تیرے ہوتے جنم لیا ہوتا، پھر کبھی تو تجھے ملا ہوتا، پھر کبھی تو تجھے ملا ہوتا، آقا تیرے ہوتے. کاش میں سنگ درد تیرا ہوتا، کاش میں سنگ درد تیرا ہوتا، تیرے قدموں آقا تیرے قدموں کو چومتا ہوتا، آقا تیرے ہوتے. تو چلا کرتا میری پلکوں پر، تو چلا کرتا میری پلکوں پر، کاش میں تیرا، کاش میں تیرا راستا ہوتا، آقا تیرے ہوتے.